बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामिया खान लाउंज में खुश आमदीद आप लोगों को। छोटा सा इंट्रोडक्शन दे दूं कि सामिया खान नाम है मेरा। और मैं हमेशा कहती हूँ कि अल्लाह पाक ने मुझे 4 महदूद से नॉलेजेस दिए हैं। उस रब के सदके जाऊँ जिसने मेरी पेशगोइयों का 100% का रिकॉर्ड बना दिया इस साल, पिछले साल में। इसके बावजूद मैं आप लोगों को कहती हूँ कि ये गाइडलाइन है, ये 70 to 75% ये गाइडलाइन है, इससे ज़्यादा ये इल्म नहीं है। जिस तरह नेविगेशन आपको गाइड करती है कि इतने मिनट में आप डेस्टिनेशन पे पहुंच जाएंगे, लेकिन रब को पता है कि वो गाड़ी या वो सवारी उस डेस्टिनेशन पे पहुंचना भी मंजूर है कि नहीं मंजूर है। तो देखिए, साइंस इतनी पावरफुल नहीं है कि वो बता दे कि कहीं पे रास्ते में कड़च भी हो सकता है। सफ़र ही एक मेरे हमारे जानने वाले गाड़ी चलाते चलाते वो बंदा फेंट हो गया। तो आप इससे अंदाज़ा लगाइए, गाड़ी चलाते चलाते, वो तो खाली रोड थी कि वो दाएं बाएं गाड़ी बच के जब रुकी है, फिर थोड़ी देर के बाद उनको होश आया जब गाड़ी दरख्त के साथ हिट होती है, अल्लाह ने उनकी जान बचा ली। तो ये गुमान रखना कि जो है मैं बहुत ही अक्ले कुल हूँ, ये इंसान के अल्लाह ने बहुत ही पर काट के रखे हुए, अगर हम समझें इस बात को। तो जो है, जिस तरह नेविगेशन का काम होता है, महकमा मौसमियात आपको अलर्ट्स जारी कर रहा होता है, इसी तरह ये सितारे वार्निंग जो है दे रहे होते हैं, अच्छा होने की भी। लेकिन याद रखिए, अच्छा भी रब के हुक्म से ज़मीन पे होना है और बुरा भी रब के हुक्म से होना है। इसीलिए अच्छा होने के लिए दुआ करनी है, बुराई से बचने के लिए अल्लाह की अमान मांगनी है। तो दोनों चीज़ें कंडीशनल है रब के हुक्म के साथ। ये प्लीज़ ये पॉइंट कभी भी मत भूलिएगा कि कोई सितारा बाहर की खबर दे सकता है, आपके अंदर वो तवानाई होनी चाहिए, रब की तरफ से हुक्म होना चाहिए कि उसकी कितनी ब्लेसिंग्स आपको मिलने जा रही हैं। तो ये हम ये नहीं कह सकते 100% कि अगर जुपिटर ऐसा आया है तो वो करके ही जाएगा। इसीलिए कहा गया है कि मांगते रहो। उनको यही पसंद है, मांगना, अपने बंदे का अपने साथ जो है। इबादत के लिए उनके पास हज़ार हाफ फरिश्ते हैं जो कि गलती भी नहीं करते, अल्लाह की पाकी और सुबहानी बयान करते हुए। आप दुनिया में, मैं अगर आप लोगों को इस साल का एक मैसेज देना चाहूँ, अगर इस साल का एक रेजोल्यूशन देना चाहूँ, यकीन करके देखिए कि आप अपनी नीयत के ऊपर काम करके देखिए। अगर आप अपनी नीयतों को साफ रखना शुरू कर दोगे ना, आप अपनी जो है नेकी करते हुए या जो है वो करते हुए सिर्फ अपनी नीयत को साफ करके देख लें, फिर देखें कैसे रास्ते आसान होते हैं। मेरा रब पानी में से भी आपके लिए रास्ते बना देगा, वो किसी चीज़ के सदके भी आपके लिए रास्ते बना देगा, अगर आपने अपनी नीयत पे। क्योंकि देखें, हमारा जो रिलीजन है जिसमें हम पैदा हुए हैं, टोटल नीयत पे बेस्ड है। हमने एक ही तरह की हमारी नमाज है, नवाफिल हैं, वितर हैं, फ़र्ज़ है, लेकिन हमें नीयत करनी पड़ती है। नीयत का क्या मकसद है? हमने इन फरिश्तों को बताना है कि हम अब फ़र्ज़ पढ़ने लगे हैं, अब हम नफल पढ़ने लगे, अब हम वितर पढ़ने लगे। रोज़ा खोलनी है तो नीयत करनी है, रोज़ा रखना है तो नीयत करनी है, नमाज शुरू करनी है तो नीयत करनी है। तो नीयत का कितना दारो मदार है, ये आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं। बाकी 2023 की हाइलाइट्स कोशिश की है कि आपको दे सकें, आपके लिए कुछ ज़्यादा राह, खिज़रे राह बन सकें, अल्लाह ने अगर तौफीक दी। हर मुश्किल के बाद आसानी है। 2022 भौचाल वाला साल था। मैं कहती थी कि इनकलाबी तब्दीलियों वाला साल है, ये एक रैपिड तब्दीलियों वाला साल है। आज इस साल से गुजर के जो हम में से 2023 में जा रहे हैं, हम सब मिलके सेलिब्रेट करेंगे कि हम गाजी हैं रब के हुक्म से। क्योंकि इतनी मुश्किलात वाले साल में, जिसमें पाकिस्तान में ने तो सैलाब ने तबाही पुट के रख दी जो है, और आज भी उनका कोई पुरसाने हाल नहीं है, सब भूल चुके हैं उनको, वो कहाँ गए, कोई कैमरों का रुख दोबारा उस तरफ नहीं हुआ। तो खैर, अल्लाह ताला है संभालने वाला। अल्लाह ताला ने इंसान के बस में तो रखा ही नहीं है किसी को। तो अब हम एंटर होने जा रहे हैं रब के हुक्म से 2023 में। एक हाइलाइट्स बनाने का इरादा किया है आप लोगों के लिए। कुछ सितारे जो कि 19 जनवरी
22 से तूफान मचाने के लिए आए थे, 2023 में उन्होंने वो जगह छोड़ देनी है, वहाँ से वो रिटायरमेंट का ऐलान कर देंगे। कुछ नए सितारों की पोस्टिंग्स तैनातियाँ होंगी, वो क्या ब्लेसिंग्स देंगी आपको कुछ की तो 20 दिसंबर से हो गई हैं, 20 दिसंबर 2022 को हो गई है, और फिर जून में एक तब्दीली बनेगी। तो ये वाला साल 2 नशिस्तों में बहुत इम्पॉर्टेंट है। अब ये 12 सितारों को कहाँ किसी को क्या फ़ायदा देगा, क्या ब्लेसिंग्स देगा, उसके लिए हमें सुनना तो ज़रूरी है। और वो लोग जो ज़ाती तौर पे, ये तो जनरलाइज हॉरोस्कोप्स होते हैं, वो लोग जो अपनी ज़ाती रीडिंग के लिए कांटेक्ट करना चाहते हैं, ये नंबर है मेरी स्क्रीन पे, 0302 नेटवर्क कोड है, नंबर है 444771। इस नंबर के थ्रू अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं आप, जो है विजिटिंग भी, टेलीफोनिक भी। तो ये नंबर आपकी मदद करेगा टेलीफोन अपॉइंटमेंट बुक होने के लिए। तो यहाँ पे आप राब्ता बिल्कुल कर सकते हैं। कंप्लेंट सेल भी बनाया है, ये नंबर आपको शिकायत यहाँ से मिल रही है तो 0306 कोड है, नंबर यही है। आप इस नंबर पे अपनी शिकायत जो है वो लगवा सकते हैं। तो जो शिकायत, बार बार मैं कहती हूँ कि मुझे टेक्स्ट कीजिए, व्हाट्सएप मत कीजिएगा। फिर जब मैं फ़ोन खोलती हूँ ना, यकीन करें मेरे पाकिस्तानियों को सलाम है, व्हाट्सएप की एक लाइन होगी, यार यही बात आप टेक्स्ट पे लिख दीजिए ना। मैं व्हाट्सएप नहीं रीड कर सकती, कोई 1000 व्हाट्सएप आ जाए, मुझे बताएं मैं कैसे उसको पढ़ सकती हूँ। तो मेरे साथ कुछ तो ताउन कीजिए, मैं हर फ्रंट पे अकेली औरत हूँ जो जिहाद कर रही हूँ ज़िंदगी का। तो मेरा बाजू बनिए ना, मेरे साथ, मेरा साथ दीजिए इस चीज़ में। बहुत सारे बहन भाई जो 2023 की इंडिविजुअल रीडिंग कराना चाहें, तो भी इसी नंबर पे अपॉइंटमेंट बुक होगी। ज़रा सा वेट करना पड़ेगा क्योंकि नए साल पे एकदम रश आता है हम पे। जो है टेलीविज़न का भी रश आता है, जैसे वो नात हुआ का सीज़न होता है ना रमज़ान में, हमारा ये वाला सीज़न होता है कि नए साल। हालांकि मैं सियासी पेशगोइयों से रिटायरमेंट का ऐलान कर चुकी हुई हूँ, लेकिन क्योंकि मेरी कुछ पेशगोइयों का तसलसल जारी है इस साल भी, वो वही है, गुज़श्ता से पेवस्ता का सिलसिला है, तो शायद मैं अभी तो उनको भुगतूंगी कि जो पेशगोइयाँ मैंने दी हुई हैं। मोनोलॉग थोड़ा सा लंबा हो गया, लेकिन क्योंकि आपको कुछ चीज़ें डिटेल में बतानी थी। इसको बिल्कुल ये ना समझिए, इसको शिर्क ना समझिए। शिर्क वहाँ आता है जहाँ हम किस्मत को बदलने की बात करते हैं, तावीज़, धागे, जादू टोनों की बात करते हैं। हम तो रहनुमाई ले रहे हैं। रहनुमाई लेने में ना आपका ईमान ख़राब होने जा रहा है, ना अपना ईमान कमज़ोर करें, ना मुझे ईमान से खारिज करें, वरना वो तो सीधा सीधा ईमान से खारिज होने वाली बात है कि अगर मैं उस काम में पड़ जाऊँ। मैं तो बार बार आपको कहती हूँ, ये अंदाज़ों का इल्म है, इम्कानात का इल्म है। जो ब्लेसिंग्स है वो भी आपकी नसीब से मिलनी है और आपकी दुआ से मिलनी है। अगर कोई आजमाइश आनी है तो वो भी हमारी अपनी कुछ अमाल की सख्तियाँ कह लीजिए, कुछ तकदीर की सख्तियाँ कह लीजिए। साथ ही तकदीर बनाने वाले ने कहा है कि मेरा गिला मखलूक के आगे मत करो, अपनी तकदीर को कभी बुरा मत कहो। आप सोचिए, जितना मैंने हम्बल लोगों को अल्लाह का शुक्रगुजार होते देखा है, मैंने बड़ी बड़ी जो प्रिविलेज्ड लोग हैं, जो ब्लेस्ड लोग हैं, उतना ही मैंने उनको क्रिपिंग करते देखा है। अजीब ही अल्लाह की शान बेनियाजी है कि वो अपनी छोटी छोटी चीज़ों पे भी खुश हो रहे होते हैं। शुक्र अल्लाह, और शुक्र करने से नेमतें बहुत बढ़ती हैं। खैर, अब हम बहुत, मैंने आपका सर खा लिया, लेकिन नया साल था, कुछ कहना, कुछ बात करना भी आपसे ज़रूरी था। और मेरा जो है ये हाइलाइट्स होंगी, लेकिन मुकम्मल तफसीलात के लिए आपकी दुआएं मुझे हर हफ्ते आपसे मिलने के लिए लाएंगी। तो मुकम्मल दुआओं के लिए जो है ना, वो आपने मेरा आना अपने साथ मांगना है, ताकि मैं आपके साथ जो है काम कर सकूं, आपके साथ चल सकूं, और मैं अपना फ़र्ज़ उसी तरह अदा करती रहूं जिस तरह हमेशा करती हूं। अगर कोई गलती हो जाए करे तो माफ़ कर दिया करें, क्योंकि इतना एक्सटेम्पोर बोलना, उसमें गलती का इम्कान तो बहरहाल होता है। तो जब रब ताला दरगुजर कर देते हैं, अब हम ताख़ीर किए बगैर, हर सितारे को अपनी हाइलाइट्स मिलेंगी 12 महीनों की। ये छोटी सी कोशिश है, अगर आपको पसंद आई, हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए, इसे जितना शेयर कर सकते हैं कीजिए, ताकि मेरी भी हौसला अफजाई होगी और मेरा काम करने का मोराल भी बढ़ेगा।
اب تاخیر نہیں کرتے اور ملتے ہیں انشاءاللہ جو ہے ہر ستارے کے 12 ہائی لائٹس کے ساتھ۔ مکمل تفصیلات کے لیے ویکلی نہیں چھوڑ سکتے آپ، یہ صرف ہائی لائٹس ہیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا اور اپنے 12 ستاروں کو اور اپنے پیاروں کے ستاروں کو بھی پڑھیے، اور ہمارے لیے مزید ہماری فیملی میں اضافہ کیجیے، میری لاؤنج کی رونق بڑھائیے۔ میں ہمیشہ کہتی آئی ہوں اور کہتی رہوں گی کہ یو پیپل آر مائی اسٹرینتھ، یو پیپل آر مائی لائف لائن، یو پیپل آر مائی فیملی۔ تو یہ جو ہے اس لاؤنج کی رونق آپ لوگ ہیں، آپ ہیں تو میرا لاؤنج آباد ہے۔ تو اب کرتے ہیں انشاءاللہ 12 ستاروں سے، 12 مہینوں سے ملاقات، 12 ستاروں کی ملاقات کراتے ہیں 12 مہینوں سے۔ تو جی میرا خیال اب تاخیر نہیں کرتے، اپنا اپنا ہاروسکوپ سنتے جائیے گا۔ تھینک یو جی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سامیہ خان لاؤنج میں خوش آمدید۔ اور ٹورینز یعنی برج سور والے جو لوگ ہیں، کیسا رہے گا 2023، اس کی ہائی لائٹس آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتے ہیں۔ ڈیٹیلڈ ہاروسکوپ آپ کو ویکلی فالو اپ کرنا پڑے گا، کیونکہ ڈیٹیل نہیں دی جا سکتی۔ ایک ہائی لائٹس ہم آپ کے لیے بنائیں گے تاکہ اس سے بھی آپ اپنے 2023 کا لائحہ عمل تیار کر سکتے ہیں۔ لیکن اگر آپ نے اب تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو اتنی انفارمیٹیو جو ویڈیوز ہیں وہ ٹائملی مل جایا کرے، تو پلیز سبسکرائبر جو ہے وہ بنیے، اس کا بٹن دبائیے، ہم سبسکرائب کا بیل آئیکن دبائیے، اور آپ جو ہے ہمیں اپنی قیمتی رائے سے بھی نوازیے، تاکہ جو ہے ہمارے لیے بھی وہ ایک طرح سے آئی اوپننگ ہوتا ہے ہمیں کہاں اپنی اصلاح کرنی ہے۔ اور دوسرا جو ہے، یہ تو جنرلائز ہاروسکوپس ہوتے ہیں۔ آپ کو پتہ ہے کہ جو میٹنگ کے لیے اپنی جو ہے پرسنل ریڈنگ کروانے کے لیے اس کو اور طریقے سے پڑھا جاتا ہے، اس کے لیے نمبر ہمارا اسکرین پہ آپ کے ساتھ چلتا رہتا ہے، وہ آپ کے پاس موجود ہے انفارمیشن جو ہے۔ تو 2023 جو ہے اللہ کا شکر ہے کہ دیکھتے ہیں کہ کیا اس میں آغاز تو بہتر ہے، دیکھتے ہیں کہ انجام محبت کیا ہوگا۔ تو یہ 12 مہینوں کی ہائی لائٹس میں آپ کے ساتھ شیئر کرنے لگی ہوں۔ سب سے پہلے ٹورینز، اگر آپ کے پاس آپ کی تاریخ پیدائش نہیں ہے، لیکن اگر آپ کا نام اردو میں بے اور انگلش میں بی سے شروع ہوتا ہے، تو بھی آپ اس ستارے سے اپنے لیے رہنمائی لے سکتے ہیں۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ آپ کا جنوری کیسا رہے گا ٹورینز۔ ٹورینز جنوری میں بھی جو ہے، جیسے آپ لوگوں کو یاد ہوگا کہ میں نے کہا تھا کہ جو رشتے ہیں، ازدواجی زندگی ہے، کاروباری ہے، اس میں بیچ میں تو ایک فیز آیا تھا جس نے آپ کو جو ہے ریسکیو تھوڑا سا مرمت کی ہوگی رشتوں کی، لیکن پھر ستارے تھوڑے سے وہاں پہ بمپی رائڈ چل رہی ہے۔ اسی سال میں وہ ڈیٹ میں آپ کو دے سکتی ہوں، لیکن جو ہے انشاءاللہ جولائی وہ والا مہینہ ہوگا جس میں آپ اس عذاب سے نکل جاؤ گے ٹورینز۔ تو رشتہ نبھانا، پھر وہی میرا آپ پہ زور ہے، تو یہاں تک سفر آپ نے کاٹ لیا ہے، بیچ میں ستارے اچھے بھی آئے تھے جو کہ جوڑ رہے تھے چیزوں کو، تو اللہ کرے کہ اس وقت جو ستاروں کی روشنی ہے وہ آپ کے لیے ایک بہتر منظر نامہ پیش کرے۔ اچھا، فائنینسز میں اس وقت الارمنگ سچویشن ہے، جو ہے نا وہ فضول خرچی سے بچنا ہے، کسی پہ اعتبار کرنے سے اس مہینے میں بچنا ہے، بجٹ کو ذرا سا مینج کر کے چلنا ہے تاکہ کوئی بھی چیز جو ہے وہ آپ کے لیے کوئی مشکل پیدا نہ کرے۔ اس کے بعد ہم چلتے ہیں جی 7، 8 اور 9۔ پھر جنوری ہمارے جو ٹورین اسٹوڈنٹس ہیں ان کے لیے بڑی اچھی بسم اللہ کر سکتا ہے، کوئی باہر کے راستے کھل سکتے ہیں۔ جن لوگوں نے باہر مائیگریٹ کرنا ہے وہ تیاری رکھیے، ان کے لیے راستہ کھل سکتا ہے وہاں پہ باہر جانے کے لیے۔ مائنڈ بھی ہمیں آپ کا ذرا پیسفل نظر آتا ہے۔
اس وقت اب آپ کے لیے میسج ہے کہ ریلیجن سے مدد لینا شروع کیجئے، اچھے دوستوں کی کمپنی میں وقت کو گزاریے۔ اللہ پاک آپ کی خواہشات بھی اس سال میں پوری کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ اس سال آپ کا ٹائم شروع ہو گیا ہے۔ جس مذہب میں بھی اللہ تعالیٰ نے آپ کو پیدا کیا ہے، روحانیت کی طرف جو ہے تھوڑا سا اپنی جاری رکھیے توجہ، انشاءاللہ آپ کے لیے بہت آسانیاں ہوں گی۔ اب ہم چلتے ہیں جی، آپ کا جو ہے دوسرا مہینہ آ گیا ہمارے پاس، کیا کہتا ہے ہمیں آپ کا فیبرری جو ہے جی ٹورینز۔ وہی ہے جو ہے فیبرری میں فائنینسز کا تھوڑا سا وہ جو ایک تناؤ آیا ہوا تھا نا، نومبر دسمبر 2022 اور پھر جنوری 2023، وہاں پہ جا کے فائنینسز کچھ بہتر ہوتے ہیں۔ ریلیشن شپ میں ابھی بھی آپ نے عقل سے چلنا ہے۔ جو بھی ریلیشنز ہیں آپ کے بزنس پارٹنر کے ساتھ، لائف پارٹنر کے ساتھ، ابھی بھی آپ نے عقل سے چلانا ہے، دل کو، ایموشنز کو بیچ میں نہیں لانا۔ اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ جو ہمارے اسٹوڈنٹس ہیں ان کے لیے ابھی بھی ٹائم بہتر چل رہا ہے۔ وہ لوگ جو اپنے کوئی پیپر ورک سے ریلیٹڈ کام کرنا چاہتے ہیں، ابھی بھی ستارے بہتر ہیں۔ ستارے اب آپ کو بزنس اپرچونٹیز بھی دیتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ دوستیاں بھی آپ کے لیے جو ہیں اس وقت بڑی ہی باعث راحت ہو سکتی ہیں۔ اور پھر میری وہی آپ لوگوں کے لیے میسج، کیونکہ اس وقت یہ شکر ہے کہ کاروباری مواقع بھی ٹورینز آپ کو ملتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ اور پھر جو دوسری اچھی چیز ہے آپ کا روحانیت میں ٹائم، تو جو اگلا سال ہوگا میں آپ کے ذمے لگ جاؤں گی کہ مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے آپ۔ تو یہ آپ کی جو دعائیں مانگی ہوئی ہیں یہ اسی سال میں ہی آپ کو اتنا فائدہ دیں گی کہ آپ کو اس کا اندازہ ہی نہیں ہے۔ اس کے بعد ہم چلتے ہیں جی اپنے اگلے مہینے ٹورینز، اب ہم پہنچ گئے ہیں مارچ 2023 کے اندر جو ہے، اور مارچ 2023 ہمیں کیا کہتا ہے؟ ریلیشن شپ میں آپ کی دعائیں آپ کے ریلیشن شپ کو کہیں نہیں ہلنے دیں گی۔ تو وہ پارٹنرشپ کی دعائیں ہیں، وہ بزنس ریلیشن شپ کو بچانا ہے، ازدواجی زندگی پہ کام کرنا ہے۔ تو اس وقت آپ کی دعائیں میں مان نہیں سکتی کہ کہیں پہ آپ کو لیٹ ڈاؤن ہونے دیں۔ تو اس کی کوشش جاری رکھیے گا۔ فائنینسز ابھی بھی سٹیج وہی ہے کہ پیسے آتے رہیں گے۔ وہ جو پیچھے ایک طوفان تھا ہاتھ سے نکلنے کا، وہ ٹائم یہاں پہ سیفلی آپ لوگوں نے کاٹ لیا ہے۔ اب ہم چلتے ہیں کہ اگلے کیا کہتے ہیں جی، 7 8 9 9 پہ بھی ستارہ ٹھیک ہے۔ اب ذرا ہوشیار ہو جانا ہے، کوئی بھی آپ کو کسی مقدمے میں نہ پھنسائے، اس کی آپ نے کیئر کرنی ہے۔ بزنس مواقع آپ کو مارچ کے مہینے میں بھی دوستوں کی مدد سے، یا جو آپ کا ڈیزائرڈ ٹارگٹ ہو کہ یہ کانٹریکٹ مجھے مل جائے، تو جو بزنس مین ہمارے ٹورینز ہیں ان کے لیے بڑی خوبصورت مواقع یہاں پہ بن رہے ہیں۔ جو ہمارے ٹورینز بزنس مین ہیں، روحانیت طور پہ وہی ٹائم ہے آپ کا۔ اس وقت کی مانگی گئی دعائیں ایک تو اللہ کے پاس آپ کے درجات بڑھا رہی ہیں، دوسرا آنے والا جو سیکنڈ ہاف ہے دنیا بھی آپ کی آسان کر رہی ہیں۔ اب ہم چلتے ہیں، آپ کا آ گیا اپریل کا مہینہ، یہ آ گیا جی ٹورینز اپریل کا مہینہ۔ اور اپریل کا مہینہ ہمیں کیا کہتا ہے آپ کے لیے؟ یہ دیکھیں، اب آ گیا پھر ایک ستارہ آپ کی ازدواجی زندگی میں خوشی کا جھونکا لے کے آیا ہے، اور دماغی طور پہ بھی آپ کیپیبل ہیں کہ آپ بہت آرام سے اپنے ریلیشن شپ جو ہیں بزنس پارٹنر کے ساتھ یا لائف پارٹنر کے ساتھ یا سوشل ریلیشنز، ہو نہیں سکتا کہ آپ پازیٹیولی ڈیل نہ کریں۔ اس وقت آپ اتنی خوبصورت، مجھے آپ کی دماغ کی کنڈیشن، روشنیاں اس کے اندر نظر آتی ہیں کہ اس کا آپ تصور بھی نہیں کر سکتے جتنی اللہ پاک آپ یہاں پہ۔ ہاں، اس وقت اگر آپ نے ایک شہر سے دوسرے شہر ٹریول کرنا ہو، صدقہ دے کے کریں گے آپ، سسرالی رشتہ داریاں ہوں، خاندانی رشتہ داریاں ہوں، ان میں ذرا آپ کو تحمل سے کام لینا ہے۔ اپنی وہ روایتی جو حق گوئی ہے اس سے آپ نے کام نہیں لینا۔ اور جو سب سے بڑی چیز ہے کہ اس وقت جو ہے دوست احباب آپ کی مدد کے لیے تیار نظر آتے ہیں۔
प्रॉपर्टी में आप इन्वेस्ट कर सकते हो टॉरियंस, वहाँ पे भी सितारा जो है हमें आपके लिए मज़ेदार एक हाईलाइट दे रहा है। अब हम चलते हैं, हमारा अगला आ गया महीना मई, फर्स्ट मई 2023। तो जी टॉरियंस, देखिए कि मई के महीने में हमें क्या मैसेज है। इसका मतलब है अगर आप लोगों ने मेरी बात मानी थी, रिलेशनशिप पे मेहनत की, सब्र किया, यहाँ पे उसका रिवॉर्ड नज़र आ रहा है। एक और सितारा आता है, आपके अंदर ख़ुद एतमादी को बढ़ाता है, उधर आपकी रूहानियत काम कर रही है, आपकी दुआएं काम करती हुई नज़र आ रही हैं, और इधर माशाल्लाह आपके रिलेशनशिप का तनाव दबाव कम होता हुआ नज़र आ रहा है, और थोड़े ही महीनों के बाद ये बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा। फाइनेंसिस में सितारा इस वक्त बहुत बेहतर है, और वो सितारा वहीं पे है जो हम कह रहे हैं कि ससुराली रिश्तेदारियों में मई के महीने में, और अपनी ख़ानदानी बरादरी के मामलात में, या डोमेस्टिक ट्रैवलिंग में, इसमें आपको मोहतात रहना पड़ेगा। दोस्त अहबाब इस वक्त इंशाअल्लाह आपकी मदद के लिए आपके शामिल हाल नज़र आते हैं। वहाँ पे सितारे की जो पोजीशन है वो बिल्कुल आपकी फेवर में है। और ये था जी हमारे टॉरियंस के जो है मई के महीने के हालात, जो कि उनका अपना बर्थ का महीना भी होता है। अब हम चलते हैं, मई के बाद आ गया जी जून। तो अब हम आगे टॉरियंस जून 2023 के अंदर। ये वो टाइम था जो मुझे आप लोगों के लिए इंतज़ार था टॉरियंस, कि माशाल्लाह अब आप कॉन्फिडेंट टाइम में, सेफ जोन में एंटर हो गए हैं 2023 के 1 जून के बाद से। खून करो मौजा, अब मुझे आपकी कोई ख़तरा, आपके लिए कोई प्रॉब्लम इंशाल्लाह नहीं रहता यहाँ पे। और जो है फाइनेंशियली भी सितारे की पोजीशन ठीक है। जो है अब ससुराली रिश्तेदारियाँ, ख़ानदानी रिश्तेदारियाँ भी इस महीने से मुवाफ़िक हो जाती हैं। तो अगर पिछले 2 या 3 माह आपने अक्ल से रिश्तों को निभाया, तो उसका रिवॉर्ड आपको इन महीनों में मिल जाएगा। ख़ानदानी रिश्ते हो गए, अपने बहन भाई हो गए, पेरेंट्स हो गए, ससुराल हो गया, इस वक्त टॉरियंस आपकी ग्रिप स्ट्रॉन्ग हो जाएगी। अब हम चलते हैं जी, इसके बाद हम चलते हैं जुलाई में। जुलाई में पहुंच गए, जुलाई 2023। जी टॉरियंस, अब क्या कहता है हमें आपका जुलाई का महीना। इस वक्त जो है टॉरियंस जुलाई के महीने में अल्हम्दुलिल्लाह बहुत, जो टॉरियंस शादी की प्लानिंग में हैं, जो ऑलरेडी मैरिड हैं, जो बिज़नेस रिलेशंस बनाना चाहते हैं, अब आप सेफ जोन के अंदर हैं। दूसरा, रिश्तों के मामलात हों, ससुराल हो, अपने घर वाले हों, पेरेंट्स हों, दफ्तरी मामलात हों, अल्हम्दुलिल्लाह जुलाई में आप बिल्कुल सेफ़ उसके सेफ़ ज़ोन के अंदर हो। हाँ, दोस्ती यारी के जो मामलात हैं उसमें ज़रा सा मोहतात होना पड़ेगा, और अगर किसी दुनियावी ख्वाहिश के रास्ते में कोई रुकावटें आती हैं तो उसमें थोड़ा सा सब्र से काम लेना पड़ेगा, क्योंकि टॉरियंस में ज़रा सब्र मुश्किल होता है। अब हम चलते हैं अपने अगले सितारे की तरफ। जी टॉरियंस, अब आ गया अगस्त का महीना, और क्या कहता है हमें अगस्त। शुक्र है आप इस वक्त दिमागी तौर पे अभी भी उसमें हैं, मतलब रिलेशनशिप में अब आपकी ग्रिप स्ट्रॉन्ग हो चुकी हुई है। हो सकता है सोशल स्टेटस में भी आप अपग्रेड हुए हो, लेकिन इस वक्त में दिमाग के ऊपर लोड पड़ रहा है, वो डील करना पड़ेगा। वो मुझे नहीं पता अब आप कैसे उसको डील करेंगे, क्योंकि दिमाग के ऊपर सितारों का एक बोझ इंडिकेट होता हुआ नज़र आता है। लेकिन ये ज़रूर है, रिश्ते हों, आपकी फैमिली, आपके बच्चे, आपकी लव लाइफ, इस वक्त टॉरियंस आपकी बड़ी पॉजिटिव स्ट्रेंथ बनते हुए नज़र आते हैं। हाँ, दोस्त अहबाब के साथ भी ताल्लुकात में ज़रा सी इस वक्त स्ट्रेटजी के साथ चलना पड़ेगा। बिज़नेस मौक़ों वाला जो हाउस है वो ठीक है, लेकिन ब्रेन पे, दिमाग पे इस वक्त लोड आता है। ये वो टाइम है जिसमें हम कहते हैं कि वो जो सीक्रेट एनिमीज़ होते हैं वो ना एक्टिव हो जाएं,
وہ نہ آپ کے لیے کوئی مسائل پیدا کر دیں، تو یہاں پہ آپ کو وہاں ذرا سا احتیاط کرنی پڑے گی۔ اگست کے بعد ہم چلتے ہیں جی، اگلا ہمارے پاس آ گیا سپٹمبر۔ میرا تو کمپیوٹر بھی بڈھا ہو گیا میری طرح، تو جو ہے یہ پرابلم اب پیدا کرتا ہے، برداشت کیجئے۔ اب ہم آگے ٹورینز آپ کے لیے سپٹمبر کے مہینے پہ۔ سپٹمبر کا مہینہ شکر ہے اللہ کا کہ ریلیشن شپ کنٹرول میں رہیں گے، رشتے ہر قسم کے، لو لائف وہ بھی کنٹرول میں رہے گی انشاءاللہ تعالی۔ سپٹمبر کے مہینے میں آپ کی ہیلتھ پہ، یعنی آپ کی ذہنی صحت اور آپ کی جسمانی صحت کو تھوڑا سا ہم کہیں گے کہ وہاں پہ آپ کو ویجیلنٹ ہونا پڑے گا، آپ کو وہاں پہ ذرا سی اپنی احتیاط کرنی پڑے گی۔ تو یہ اپنے ذہن میں ضرور رکھنا ہے کہ وہاں پہ آپ کو احتیاط کرنی پڑے گی۔ باقی دوست احباب وہ خانہ بھی ٹھیک ہے، دنیاوی ڈیزائرز بھی تھوڑی سی یہاں پہ اگر ٹائم ٹیکنگ ہوتی ہیں، لیکن آپ کی ڈیزائر ضرور پوری ہوں گی۔ سب سے زیادہ مجھے خوشی جو ہے، کچھ سوشل سٹیٹس بھی آپ کا رائز ہوتا ہے، آپ کا پارٹنر بھی آپ کے لیے فیوریبل ہوتا ہے، وہ بزنس پارٹنر ہے، وہ لائف پارٹنر ہے، اللہ کے فضل سے وہاں پہ معاملات آپ کی سپورٹ میں ہیں۔ اب آگے چلتے ہیں جی، اگلا ستارہ وہ مہینہ آ گیا ہمارے پاس سپٹمبر کے بعد کیا آتا ہے؟ اکتوبر۔ میری ٹیم سو چکی ہے، اچھا یہ آ گیا جی اکتوبر کا مہینہ۔ جی ٹورینز، اکتوبر کا جو مہینہ ہے اس میں بھی ستارے اللہ کے فضل سے جن ریلیشن شپ میں اللہ کا شکر ہے ٹھیک ہے، اور لیکن دماغ کا دباؤ اور ہیلتھ اور جو لوگ ملازمت میں ہیں، یہ 2 مہینے یعنی سپٹمبر اور اکتوبر بہت ویجیلنٹ رہنا پڑے گا۔ لیکن رشتے، آپ کی فیملی ہے، آپ کے بچگان ہیں، آپ کی لو لائف ہے، آپ کی ازدواجی زندگی ہے، یہ آپ کی پازیٹیو سٹرینتھ ہے۔ تو اور لیکن ان 2 مہینوں میں دماغ کا دباؤ، دیکھیں اب چیزیں وقت گزر جاتے ہیں، یہ یاد رکھیے گا، صرف آپ نے انہیں سمجھ کے ان کے ساتھ چلنا ہے نا۔ تو یہ 2 مہینے جو ہیں 2023 کے، یہ تھوڑا سا بلڈ اپ کرتے ہیں مینٹل دباؤ اور آپ کی فزیکل ہیلتھ پہ، اور جس کی وجہ سے آپ کا کام بھی سفر کر سکتا ہے، یعنی آپ کو جاب میں بھی کوئی سٹریس آ سکتا ہے۔ اب ہم آگے چلتے ہیں جی، اکتوبر کے بعد اگلا آ گیا نومبر، ہے نا جی، یہی ہے نا؟ اوہو، اکتوبر کے بعد دیکھیں ذرا یہ ینگ بچوں کا حال دیکھیے، کاش کہ میں کیمرہ موڑ سکوں اور جو ٹیم ہے میں آپ کو دکھا سکوں۔ بہت بڑی ٹیم ہے ہمارے پاس، آپ کیمرہ موڑ نہیں سکتے ہم آپ کے لیے۔ اب ہم آگے جی ٹورینز نومبر کے اوپر۔ نومبر کیا کہتا ہے؟ نومبر یہ کہتا ہے آپ کا مینٹل دباؤ وہی ہے، فزیکل دباؤ ہٹ جاتا ہے، اور رشتوں میں پھر آپ پازیٹیو ہونا شروع ہوتا ہے آپ کا ستارہ۔ رشتے اس وقت فل سٹرینتھ کے اندر ہے اللہ کے فضل سے، چاہے وہ پارٹنرشپ بزنس ہے، چاہے وہ پارٹنرشپ ود دی لائف پارٹنر کے ساتھ ہے، چاہے وہ سوشل ریلیشنز ہیں، الحمدللہ اس وقت آپ کی گرپ وہاں پہ بہت زیادہ سٹرونگ ہے۔ 1 2 3 4 اینڈ 5 لو لائف میں معاملات تھوڑے سے ذرا سینٹی ضرور ہو سکتے ہیں، یا نومبر کا مہینہ تھوڑا سا آپ کو ذرا ایموشنل ضرور رکھ سکتا ہے، لیکن یہ شکر ہے کہ اب گھر میں جو تکلیف آپ نے پچھلے سال کاٹی ہے نا، وہ تکلیف یقین کریں 2023 آپ کو ڈبل ریوارڈ دے کے جا رہا ہے۔ باقی الحمدللہ بزنس میں صرف اتنا کہوں گی کہ ذرا سا کوئی مینٹل دباؤ رہے گا، وہ اس کے لیے وہ ہم آپ کو ساتھ ساتھ کچھ جیسے باقی ستاروں کی ہم مدد کرتے تھے ٹورینز، میری زندگی کی دعا مانگیے گا، جب یہ وقت اللہ نہ کرے آپ کو تنگ کرے، اگر تنگ کرے گا تو ہم ہیں ان مسئلوں کا حل دینے کے لیے بھی۔ اب ہم چلتے ہیں جی اسی سال کا آخری مہینے کی طرف کہ 2023 کا خاتمہ کیسے ہوتا ہے۔
شکر ہے 2023 میں 2022 کو جب پڑھتی تھی میرا دماغ گھوم جاتا تھا، تو یہ شکر ہے کہ 2023 جو ہے اس طرح کی اس میں میجر اور وہ ریپڈ فائٹ ٹائپ کا سال نہیں ہے۔ اب ہم اس کو ٹورینس دیکھتے ہیں کہ یہ اینڈ کیسے ہوگا۔ شکر ہے ازدواجی فرنٹ پہ سکون ہے، نوکری میں حالات پرامن ہوتے ہیں، ہیلتھ ایریا بہتر ہو جاتا ہے، فائنینشل ایریا میں میرے رب کی بلیسنگ آپ کے ساتھ بہت آتی ہے، فائنینسز میں رب کا خاص کرم اس وقت میں ہوتا ہے، اور کوئی آپ کوئی پراپرٹی بھی خریدتے ہوئے یا بیچتے ہوئے نظر آتے ہیں، مطلب اس وقت صاحب جائیداد ہونے کے بھی امکانات موجود ہیں۔ لائف سٹیٹس بھی تھوڑا اللہ پاک آپ کا 2023 میں اس کو اپ گریڈ کرتے ہیں، اور سب سے مجھے جو خوشی ہے آپ کا جاب ایریا اور ہیلتھ ایریا جو تھا وہاں پہ جو سٹریس پڑ رہا تھا وہ ہم نے یہاں پہ ستاروں نے ہمیں بتایا ہے کہ یہاں تک آپ مینج کر چکے ہوں گے۔ مینج ایک ہی چیز کرنی پڑے گی اس وقت اپنے دماغ کو۔ دیکھیں خواہشات کا تو کوئی اینڈ نہیں ہے نا، مطلب جو ہے اگر ایک چیز فرنٹ اچھا ہوا تو انسان کو لگے گا کہ ان فرنٹس پہ میں کام کروں۔ جب تک سانس ہے نا یاد رکھیے، ای سی جی کی لائنز کو دیکھیے کہ وہ ایسے ایسے ہیں، جس دن وہ ایسے ہو جائے گی سمجھیے گیم اوور، کہانی ختم، خلاص۔ تو وہ سموتھ یا سٹیبل اسی دن ہوگی جس دن ہماری ای سی جی کی لائن سیدھی ہو جائے گی۔ اللہ پاک آپ سب کو اپنے کرم میں رکھیں، 2023 اتنا آسان ہو آپ کے اوپر، ان 12 خانوں میں، میں صرف ایک خانے پہ کیوں بات کروں، 12 خانوں پہ اس کی روشنی رہے میرے ٹورینس کے لیے۔ باقی ڈیٹیل کے لیے آپ نے ہمارا ویکلی بشرط زندگی صحت سلامتی آپ ہمارا ویکلی فالو اپ کرتے رہیے گا۔ باقی ہمارے لیے زندگی کے لیے دعا کریں کہ اللہ پاک مجھے صحت اور انرجی دیے رکھے کہ میں آپ لوگوں کے کام آ سکوں۔ اگر میں آپ کے کام آ جاؤں تو میرے لیے دعا کر دیجیے گا۔ یہ جو دماغ سے ڈیل کرنے کی ٹینشن میں دیکھ رہی ہوں اس کے لیے میں ہوں نا، قسم سے میں ہوں نا آپ لوگوں کے لیے۔ اگر مجھے زندگی دی اس لیے آپ کو کہہ کے جا رہی ہوں کہ میرے لیے دعا مانگیے گا۔ چھوٹی چھوٹی ریمیڈیز میں آپ کو دیتی رہوں گی ویکلی۔ یہ وقت بھی ہمارا گزر جائے گا۔ ہماری کوشش کیا ہوتی ہے، وقت نے بہرحال گزر جانا ہے، بہرحال اس نے گزر جانا ہے، وہ ہم ہمارے اوپر سے ہو کے نہ گزرے، دائیں بائیں اوپر نیچے سے ہو کے گزر جائے۔ ستہ خیراں ہو میرے ٹورینس کی۔ انشاءاللہ ملاقات ہوتی رہے گی آپ لوگوں کے ساتھ۔ 2023 اللہ کرے پر امن رہے آپ کے لیے 12 خانوں میں، میری دل سے گھڑوچ کے دعا ہے آپ لوگوں کے لیے۔ اللہ آپ کو سب کو اپنی امان میں رکھے، اللہ آپ کے پیاروں کو بھی حفظ و امان میں رکھیں۔ فی امان اللہ۔